काका साहब को जब हॉस्पिटल लेके आते हैं तो उसकी अम्मा शेर की फजल की अम्मा कहती है कि ये मेरे वालिद साहब हैं। वो बहुत परेशान होती है और सोचती है कि अब क्या होगा। मलिक शुजात और उसका भाई बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं जब उसकी फजर की अम्मा मलिक शुजात से कहती है कि ये सब सिर्फ तुम्हारी वजह से हुआ है, तो ये मानने से साफ इनकार कर देता है। लेकिन उसके मुंह पर छुपी हुई उदासी सब बता रही होती है कि सब फजर का कारनामा है। लेकिन बीच में ज़मीन और जायदाद के लालच का भी एक फैक्टर था जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान होने वाला है। शेर और फजर जब हॉस्पिटल में आएंगे तो उसका बाप उसको कहेगा कि तुम यहाँ से चले जाओ, तुम इसके साथ आई हो, तुम एक मलकों का गंदा खून हो और तुम्हें इस बात का इल्म होना चाहिए कि तुम्हारे दादा जान कितने बीमार हैं और तुम ये हरकत करके आई हो। लेकिन फजर कहती है कि मैं यहाँ पे अकेली आई हूँ। लेकिन मलिक शुजात ये बात मानने से इनकार कर देता है क्योंकि शेर साथ खड़ा होता है। वो शेर को कहती है कि बताओ कि मैं बिल्कुल अकेली आई हूँ, मेरा इसमें कोई काम नहीं है, मेरी इसमें कोई गलती नहीं है, शेर मुझे रास्ते में मिला है। मलिक शुजात उन दोनों के आगे हाथ जोड़ता है और कहता है कि मेहरबानी करके यहाँ से चले जाओ, ये ना हो कि मेरे मुंह से कुछ और निकल आए और मैं तुम्हें थप्पड़ मार दूँ। ये बात सुनकर फजर की खाला मुस्करा रही होती है और मन ही मन में खुश होती है कि इन दोनों की बेइज्जती हो रही है। फजर का चाचा उसको बहुत गुस्से की नज़रों से देखता है और उसे कहता है कि तुम भी यहाँ से चली जाओ, अभी काका साहब की तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है और मैं नहीं चाहता कि यहाँ पे कोई और गड़बड़ हो। तुम जितनी जल्दी हो सके यहाँ से वापस चले जाओ। फजर गुस्से में आती है और कहती है मैं एक डॉक्टर हूँ और मेरा काम है उस मरीज़ों को चेक करना। मैं अपने दादा को चेक किए बगैर यहाँ से बिल्कुल नहीं जाऊँगी। शेर कहता है मैं चला जाता हूँ, आप इससे प्लीज़ इस तरह बात ना करें। वो काका साहब की जान बचाने आई है, उनको देखने आई है। फजर रो रही होती है और फजर की खाला मुस्कुरा रही होती है। इतने में शेर को घर से कॉल आती है कि शेर की अम्मी की तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है, तो वो उनको लेके हॉस्पिटल चला जाता है। वो ठीक हो जाती हैं। लेकिन काका साहब बहुत सीरियस हालत में होते हैं तो फजर हॉस्पिटल में जाती है, उनका ऑपरेशन करती है। लेकिन वो मजबूरी से काका साहब को नहीं बचा पाती और वो रोती रोती बाहर आती है। और उसका बाप फजर को कहता है कि पहले तो तुमने सिर्फ अपने काम से मारा था, अब तुमने इनको भी ज़बरदस्ती मार दिया होगा। शेर कहता है यार कैसी बातें कर रहे हैं, वो बिल्कुल ऐसा नहीं कर सकती, वो एक ऐसी लड़की नहीं है, वो अच्छी लड़की है। इतने में मलिक शुजात और शेर की मुठभेड़ हो जाती है और वो आपस में लड़ने की तैयारी करते हैं। लेकिन शेर और फजर आपस में अलग अलग हो जाते हैं और शेर फजर को लेकर घर चला जाता है और रास्ते में फजर बहुत रोती है और कहती है कि मेरा बाप मुझे पे इल्ज़ाम लगा रहा है। फजर की चाची उसे देखकर बहुत ज़्यादा खुश होती है और मन ही मन में सोचती है कि इनकी लड़ाई होगी। फजर की अम्मा भी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और उसके अपने वालिद साहब के मरने पर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और वो चाहती है कि फजर का कुछ ना रहे और फजर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाए। अब जहाँ तक मुझे लगता है शेर एपिसोड 34 में कागज शेर और फजर की तलाक हो जाएगी और दोनों अलग हो जाएंगे क्योंकि शेर और फजर पर बहुत बड़ा इल्ज़ाम लग चुका है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा अब दिखते हैं कि ये ट्विस्ट शेर में आ रहा है कि हो सकता है कि मलिक शुजात उसकी माँ को भी घर से निकाल दे और कहे कि तुम्हारी वजह से यहाँ तक गई है। बाकी देखें आप ड्रामा सीरियल में कि वहाँ पे क्या होता है और क्या नहीं। शेर ज़मान और उसके बेटे बैठकर प्लानिंग कर रहे होते हैं कि उसके साथ क्या करना है। शेर ज़मान उन्हें कहता है कि मैंने 1 करोड़ रुपया डाला है, वो अरबपति बाप बंदा है, उसके लिए 1 करोड़ कुछ नहीं। लेकिन शेर ज़मान का बेटा कहता है कि मैं किस मुँह से कल आग जिताऊँगा, तो उसका बाप कहता है कि जिस मुँह से तुम खा रहे हो उसे भी इस मुँह से आग जिताओगे। शेर ज़मान का बेटा बड़ा परेशान होता है। वो कहता है कि अब अब्बा को कौन समझाएंगे, आग जिताने के लिए सिर्फ पैसा लाजमी नहीं होता, हमें भी कुछ ना कुछ इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो शेर ज़मान कहता है कि बेटा तुम बिल्कुल फ़िक्र ना करो, तुम्हारा सब कुछ मैं पूरा करके दूंगा। शेर ज़मान अपने बेटू को लेकर जाता है और शेर के सपोर्ट करता है और कहता है कि इनको इसका हिस्सा चाहिए। शेर ज़मान कहता है कि इनको इनका हिस्सा नहीं मिलेगा तो हम तुम्हारे खिलाफ कोर्ट में केस कर देंगे। तो शेर कहता है कि कौन सा हिस्सा, तुम वही हो जिसने मेरे बाप को मारा, अब तुम ऊपर से हिस्सा मांगने आ गए हो, शुक्र करो अभी तुम्हें मैं सलाखों के पीछे नहीं डलवाया और जल्दी पुलिस आएगी, तुम्हारे खिलाफ कानून दर्ज है और तुम्हें जल्दी पुलिस के हवाले कर दिया जाएगा। फिर तुम और तुम्हारे बेटे दोनों जेल में सड़ोगे। तुमने डॉक्टर को भी मारा है, फजर को भी मारने की भरपूर कोशिश की है, लेकिन जल्द ही मैं तुम्हें मौत के घाट उतार दूंगा। अब जैसा कि कहानी को देखकर लग रहा है कि शेर और शेर ज़मान की आपस में लड़ाई होगी और आखिर में शेर ज़मान मारा जाएगा और फजर और शेर की निकाह हो जाएगा
اور ملک شجاعت کو اس کی پراپرٹی وغیرہ سب کچھ مل جائے گا، ان کی دشمنی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ شیر زمان کے باپ کا قاتل ہے، شیر زمان نے کاکا صاحب کو بھی جلسایا تھا کہ اس کو مارنے کی بھرپور کوشش کی جائے، اور کاکا صاحب کو بھی اپنی طرف کر لیا تھا، لیکن شیر کا باپ جو بے قصور آدمی تھا اس کو ٹینکر کے ساتھ مارا گیا، شیر بچ گیا۔ شیر نے جب اس کا پتہ لگایا تھا تو شیر کو جب پتہ لگایا تھا تو اس کا قاتل بھی شیر زمان ہی نکلا تھا۔ شیر کے سارے رشتہ دار اس کے خلاف ہیں اور اس کے خلاف کوئی بھی بات نہیں کرتا، لیکن شیر سے سارے ڈرتے ہیں، شیر کو چاہتے ہیں کہ وہ کسی طرح مار دیں، لیکن شیر ایک بہادر باپ کا بیٹا ہے اور وہ کبھی بھی ان سے مار نہیں کھائے گا، کیونکہ سارا ڈرامہ ہی شیر کے لیے بنا ہے، تو اس لیے شیر کو مارنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے، لیکن شیر ان سے نہیں مرے گا۔ شیر کے ایکٹ ایک ایسا ایکٹ ہے جو بہت ہی ڈیفرنٹ ہے، اور اس کو دوسرے ڈراموں سے اگر کمپیئر کیا جائے تو شیر کا ڈرامہ تھا کیسی تیری خود غرضی، اس میں بھی شیر کا بہت بکمال ایکٹ تھا۔ شیر کا باپ اس وقت اس میں دوسرا تھا، وہ جس کا اس میں ڈائلاگ تھا رانا اعجاز صاحب کا کہ اگر تم سے تعلق رکھو گے تو تمہارے تعلق بن ہی جائیں گے۔ شیر کا باپ جب اسے لڑکی کا باپ جب اینا بخاری کا باپ جب اسے رانا اعجاز سے جاتا ہے رشتہ مانگنے تو اسے کہتا ہے کہ سیلری کتنی ہے تمہاری، تو وہ کہتا ہے 1.5 لاکھ۔ وہ کہتا ہے کہ باہر کتے دیکھ رہے ہو، ان کا خرچہ تمہاری سیلری سے زیادہ ہے۔ لڑکی کا باپ وہاں سے رات اٹھ کے واپس آ جاتا ہے۔ ان دونوں کا آپس میں ایک بہت اچھا کلیپ ہے۔ اس کے ڈائریکٹر بھی رانا اعجاز صاحب ہی ہیں، اور مختلف طریقوں سے دیکھا جائے تو بہت زیادہ مزے کا ڈرامہ بنا رہے ہیں، اس میں بہت زیادہ ٹوسٹ آ رہے ہیں، جیسا کہ آپ سب دیکھتے ہیں کہ اس میں دن بدن بہت زیادہ ٹوسٹ آتے جا رہے ہیں اور بہت زیادہ مزہ آئے گا۔ شیر ڈرامہ دیکھنے کے لیے ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کرتے رہیں، کیونکہ ہم نئے نئے کلپس اور ریویوز لے کے آتے رہتے ہیں اور نئی نئی اسٹوریاں لیتے رہتے ہیں۔ شیر ڈرامہ ریویو ایپیسوڈ نمبر 34 فار یو جی۔ شیر کا ڈرامہ بہت دلچسپ ڈرامہ ہے، اور وہ اس کو دن بدن بہت دلچسپ بناتے جا رہے ہیں۔ شیر کی آلموسٹ 37 to 38 کے ایپیسوڈ آئیں گی، جس کا لاسٹ میں شاید شیر اس کو اپنے باپ کا بدلہ لے لے گا اور شاید فجر سے شادی کر لے گا، اور شہتاج کو اس کی زمین کا لالچ چلا لے گا، اور فجر کی چاچی چچا ان سب سے الگ ہو کر چلے جائیں گے، اور یہ فجر اور آخر میں ڈرامہ ختم ہوگا جب شیر ملک شجاعت اور کاکا صاحب کی قبر پہ جائے گا اور وہاں دعا مانگ رہے ہوں گے۔ شیر اور اس کی بیوی فجر، ان دونوں کا کلیپ بہت اچھا ہے، جب بھی بنتا ہے تو یہ ڈرامہ ٹاپ ٹرینڈنگ میں جاتا ہے اور کسی بھی طرح اس کو دیکھا نہیں جاتا، اس کو اگنور نہیں کیا جاتا۔ شیر اور اس کا فجر کا ڈرامہ بہت زیادہ مزے کا ہوتا ہے، اور اس کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو بھی ضرور دیکھتے رہیں۔ شیر کی امی کہتی ہیں کہ میں نے تمہیں میسیج بھی کیا تھا کہ کاکا صاحب کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، وہ کہتا ہے آپ کو کس نے بتایا، تو کہتے ہیں کہ مجھے اس کی بہن کی کال آئی تھی، تو شیر کہتا ہے کہ ہاسپٹل چلتے ہیں، تو اس کی امی کہتی ہیں کہ نہیں ہے، وہ تو پتہ نہیں وہاں پہ حالات کیا ہوں گے اور کیسے نہیں، تو شیر کہتا ہے کہ ہمیں ضرور جانا چاہیے، تو شیر کی اماں کہتی ہے کہ تم جا کے ہو، فجر بھی آئی ہوگی، پھر اس سے پوچھے فجر سے ملاقات ہوئی تمہاری کہ نہیں، تو شیر مسکرا کر کہتا ہے کیا تمہیں آپ کو کیا ہی بتاؤں، ایک میں ہوں جو ملنے کے لیے بے چین، اور ایک وہ ہے جس کو ملنے کا دل نہیں کرتا اور مجھے روز سمجھاتی ہے کہ اس طرح نہ آیا کرو، اس طرح یہ کیا کرو، اس طرح وہ کیا کرو۔ شیر کی اماں کہتی ہے کہ تمہیں فجر کے نام سنتے ہی تمہارے منہ پر خوشی آ جاتی ہے، وہ تمہارے لیے پرفیکٹ لڑکی ہے، وہ تمہارے لیے اچھی لائف پارٹنر بھی بنے گی۔ شیر کی اماں کہتی ہے کہ سب نظام کلیئر ہو جائیں تو میں تمہاری ملک شجاعت سے بات کروں گی اور تم دونوں کی شادی کروا دوں گی۔ کاکا صاحب مرتے وقت اپنی آخری یہی کہیں گے کہ بیٹا تم شیر سے شادی کر لینا اور زمین کو بالکل بھی نہ لینا۔ وہ ملک شجاعت کہتا ہے کہ ابا جی آپ بالکل بے فکر رہے ہیں، آپ جس طرح کہیں گے ویسا ہی ہوگا۔ شیر اور اس کی امی وہاں پہ کھڑی ہوتی ہیں، تو ملک شجاعت کہتا ہے کہ آپ راضی ہیں تو میں ان دونوں کی شادی کروا دوں گا، تو شیر کی اماں کہتی ہیں کہ میں بالکل راضی ہوں۔ اگلے ہفتے نکاح رکھ دیا جاتا ہے، لیکن ڈاکٹر جب شادی پہ آتا ہے تو نکاح والے دن آتا ہے تو کہتا ہے کہ آج میں بہت بڑا راز آپ کے سامنے کھولنے لگا ہوں۔ شیر کے باپ کو اس کے بدرالزمان نے قتل کروایا۔ شیر اٹھتا ہے، اس کے منہ پہ رکھ کے چپیڑ مارتا ہے اور پولیس کو بلاتا ہے، بدرالزمان کو گرفتار کروا دیتا ہے۔ بدرالزمان کے بیٹے کو بھی پولیس پکڑ کر لے جاتی ہے، بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن پکڑے جاتے ہیں۔ شیر بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے، پھر اگلے ہفتے نکاح رکھ دیا جاتا ہے اور اگلے ہفتے شیر اور فجر کا نکاح ہو جاتا ہے اور دونوں آپس میں بہت خوش ہوئی رہتے ہیں، لیکن بدرالزمان فجر کو مارنے کا پروگرام بنا لیتا ہے۔ وہ پولیس والوں کو جب تانے سے باہر آتا ہے تو پولیس والوں کو ہاتھ ملا کے فجر کو اٹھواتا ہے اور فجر کو پارلر کے باہر سے اٹھوا کر لے جاتا ہے، اور شیر جب اس کو واپس آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ فجر یہاں پہ نہیں ہے۔ کیمرہ چیک کرتے ہیں تو گاڑی جہاں پہ جاتی ہے شیر اس کے پیچھے چلا جاتا ہے اور ایک بند کر کے باہر گاڑی رکتی ہے۔ شیر پولیس کو بلاتا ہے اور ریور انٹری مار کے اندر جاتا ہے
اور فجر کو باندھا ہوتا ہے تو فجر کو رسیوں سے آزاد کرتا ہے اور کہتا ہے کہ تم کہاں لے، تو کہتے ہیں کہ مجھے بدرالزمان اٹھا کے لے آیا تھا۔ شیر جاتا ہے، پسٹل نکالتا ہے، بدرالزمان کے ماتھے پہ رکھتا ہے، اور شیر بدرالزمان کا بیٹا اس کے باپ کے اس کے پاؤں میں گر جاتا ہے اور کہتا ہے میرے باپ کو کچھ نہ کہنا۔ وہ کہتا ہے میرے باپ کا قاتل ہے، اور اس نے فجر کو بھی اغوا کرنے کی کوشش کی تھی۔ میں شاید ایک جرم میں اس کو معاف بھی کر دیتا، لیکن اس جرم میں اس کو بالکل معاف نہیں کروں گا۔ شیر گولی چلانے لگتا ہے کہ ادھر سے پولیس آ جاتی ہے اور شیر کو بدرالزمان کو پکڑ کر لے جاتی ہے، اور اسے کہتے ہیں کہ اگر ابھی باہر آیا تو یہ زندہ نہیں بچے گا۔